السلام علیکم جی, میرا نام منصور چنجو ہے. ہم لوگ میلبرن آسٹریلیا سے آئے ہیں. ہم لوگوں نے سیف سٹی کیمراز کا اور سسٹم کا بہت سنا تھا. آج ہم لوگوں کو موقع ملا کہ ہم نے یہاں پہ آ کے اسٹاف سے بھی ملے ہیں, یہاں کی فیسلٹیز دیکھی ہیں, ان کا پروسیس دیکھا ہے. ہمیں جی بڑی خوشی ہوئی ہے کہ پاکستان میں یہ سسٹم متعارف کرایا گیا ہے, بہت اچھا آپریٹ کر رہا ہے, اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے. ہم لوگ بھی محفوظ اپنے آپ کو تصور کرتے ہیں جب ہم یہاں پہ بھی آئے ہوئے ہیں یا مستقبل میں بھی آئیں گے. ویل ڈن ٹو دی سیف سٹی ٹیم. My experience was quite good visiting Safe City today. I got to see all of the latest cameras and I could see the traffic all around Lahore and how these people get to catch all the criminals, and it was a pleasure coming here.